السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم صاد. كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين. اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون. وكم من قرية أهلكناها فجاءها بأسنا بياتا أو هم قائلون. فما كان دعواهم إذ جاءهم بأسنا إلا أن قالوا إنا كنا ظالمين. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. محترم بزرگوں، دوستوں و عزیز ساتھیوں، جیسا کہ ہم سب جانتے ہیں کہ آج ہم اور آپ جس مقصد سے یہاں جمع ہیں، وہ مقصد قرآن فہمی کا مقصد ہے. یعنی اللہ رب العزت نے اس کلام مجید کو ہمارے لیے نصیحت کا، رشد و ہدایت کا، کامیابی کا اور اللہ کی رضا تک پہنچنے کا راستہ بتلایا. تو اب ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم اس کتاب کو پڑھیں، نہ صرف اس کی تلاوت کریں بلکہ تلاوت سمجھ کر کریں. اللہ رب العزت ہم سے مخاطب ہیں، تو رب ذوالجلال ہم سے کس عنوان پر گفتگو کر رہے ہیں، کیسی کیسی نصیحتیں ہم سے اللہ رب العزت کر رہے ہیں، کیسا میٹھا پیغام ہم کو اللہ رب العزت دے رہے ہیں، جس کے اندر ہمارے لیے دنیا اور آخرت کی کامیابی کا سامان چھپا ہوا ہے. تو ان چھپے ہوئے موتیوں تک اور ان چھپے ہوئے پیغام تک ہمیں پہنچ کر اس پر عمل کر کے اپنی دنیاوی زندگی کو بھی کامیاب بنانا ہے اور آخرت کی زندگی کو بھی کامیاب بنانا ہے. اس مقصد سے ہم یہاں جمع ہیں. تو عزیز و بزرگو، یہ جو سورت کا آغاز میں نے کیا ہے، اس سورت کا نام ہے سورت الاعراف. یہ مکے میں نازل ہوئی، اس کا وقت نزول بھی بڑا نازک ہے. اس کو میں تمہیداً ابتدا سے بیان کروں گا. اللہ کے رسول سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم کے دنیا میں مبعوث کیے جانے سے پہلے دنیا ضلالت و گمراہی کے کھٹاٹوں تاریکیوں میں بھٹک رہی تھی. ہر چار طرف پراگندگی اور انتشار کا عالم تھا. ایک قبیلہ دوسرے قبیلے کے خون کا پیاسا تھا، انصاف مٹ چکا تھا، ظلم اپنے عروج پر تھا، قتل، غارت گری، لوٹ لینا، کسی کی جان لے لینا، زنا کرنا، شراب پینا، الغرض کسی بھی قسم کی برائی کو کوئی عیب نہیں سمجھا جاتا تھا. ہر برے کام کو فخر سمجھ کر وہ کیا جاتے تھے. ایسے نازک دور میں انسانوں کی رشد و ہدایت کے لیے اور انسان اپنے پروردگار کو بھول چکے تھے، اللہ کو بھول کر 360 بتوں کو وہ اپنا خدا سمجھ بیٹھے تھے، ایسی غفلت کی تاریکی میں وہ ڈوب چکے تھے. تو انہیں اس غفلت سے نکالنے کے لیے، انہیں ان کا مقام سمجھانے کے لیے اور اس دنیا میں ان کے پیدا کیے جانے کے مقصد کو واضح کرنے کے لیے اور اللہ رب العزت اپنی پہچان اور اپنی معرفت دوبارہ ان کے سامنے کرانے کے لیے، اللہ کی ایک عادت رہی ہے کہ ہر دور میں اس نے انبیاء کرام کو ایسے نازل وقت میں مبعوث فرمایا. تو اس وقت میں اللہ رب العزت نے ہمارے اور آپ کے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مبعوث فرمایا. اللہ کے رسول سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم
جب اپنی عمر شریف کے 40 سال کو پہنچے تو اللہ رب العزت نے غار حرا میں آپ سے کلام کیا. سب سے پہلی وہی اللہ رب العزت نے نازل فرمائی, یہ وہی گویا اعلان تھا آپ کی نبوت کا. یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کا اعلان تھا, اور نبوت کا اعلان تھا لیکن اللہ رب العزت نے آپ کو تبلیغ کرنے کا, نصیحت اور دوسروں تک اس پیغام کو پہنچانے کا ابھی حکم نہیں دیے. یہ صرف اتنی جانکاری تھی کہ اللہ رب العزت آپ سے کچھ کام لینے والے ہیں, آپ کو نبوت کے منصب پر اللہ رب العزت نے فائز فرمایا ہے. اس میں اظہار نبوت تھا. پھر اس کے بعد مورخین لکھتے ہیں, مفسرین بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر جب پہلی وحی آئی تو پہلے وحی کے نزول پر اللہ رب العزت کا جلال, اللہ رب العزت کے کلام کی جو گہرائی تھی, اس کا جو وزن تھا, اس کا جو اثر تھا, وہ آپ کے بشری تقاضے کے تحت آپ کے جسم پر یہ پڑا کہ آپ کی پیشانی پسینے سے تر ہو گئی اور جسم میں حرارت بڑھ گئی, بخار کی کیفیت طاری ہو گئی, جسم کو کپانے لگا. راوی بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب غار حرا سے واپس اپنی زوج محترمہ ام المومنین حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کے پاس واپس آئے تو آپ نے یہ لفظ ارشاد فرمایا کہ زمیلونی زمیلونی, اے خدیجہ مجھے کمبل اڑا دو. آپ اجاڑے کی کیفیت ہو رہی تھی, کیونکہ یہ قرآن ہے جس کے متعلق خود اللہ رب العزت ایک مقام پر فرماتے ہیں کہ لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله, اگر اس قرآن کو ہم کسی پہاڑ پر نازل کرتے تو وہ اللہ رب العزت کی تجلیات کی وجہ سے وہ پہاڑ پارا پارا ہو جاتا, اللہ کے ان اس تجلیات کے کلام سے برداشت نہ کر سکتا. لیکن یہ معجزہ ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا کہ اس گراں قدر کلام کو قلب محمدی نے تھاما, قلب محمدی کو اللہ رب العزت نے اس قابل بنایا کہ وہ اللہ کے اس کلام کو برداشت کر سکے, اپنے اندر جذب کر سکے, قبول کر سکے. تو ظاہر سی بات ہے کہ جب پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جاتا تو یہاں پر بشری تقاضے کے تحت یہ کچھ کیفیت کا ہونا ایک عام سی بات تھی. الغرض اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق آتا ہے کہ یہ پہلی وحی کی وجہ سے آپ کے دل میں ایک خوف طاری ہو گیا, ایک مہینے تک وحی کا سلسلہ بند ہو گیا. تو اس کے متعلق مفسرین کرام ایک حکمت کی بات بیان کرتے ہیں کہ اللہ رب العزت نے غار حرا میں پہلی وحی کے بعد ایک مہینے تک جو وحی کا سلسلہ روکا, اس کے اندر حکمت اور مصلحت یہ تھی کہ آپ کا جو خوف تھا وہ شوق میں بدل جائے. ہوا ایسا ہی کہ جب وہی 2-3 دن 1 ہفتے تک پھر دوبارہ کوئی وحی نہیں آئی تو آپ کا جو پچھلا جو خوف تھا, وحی کا جو وزن جو بار گرا تھا وہ ہلکا ہوتے گیا, اور پھر سے اس فرشتے سے کلام کرنے کا اور اس وحی کو سننے کا شوق پیدا ہونے لگا. دھیرے دھیرے وہ شوق اتنا پیدا ہو گیا کہ تجسس تھا کہ پھر کب وحی آئے گی, پھر کب وہ نورانی منظر میں دیکھ سکوں گا, وہ اللہ کی تجلیات وحی کے نزول کی جو لذت ہے وہ پھر مجھے کب میسر آئے گی. انتظار میں جو خوف تھا وہ شوق میں بدل گیا کہ اب شوق میں ہے کہ کب پھر سے وحی آئے گی. تو اللہ رب العزت ایک مہینے کے بعد دوسری وحی آتی ہے, اس میں اللہ رب العزت حکم دیتے ہیں یا ایھا المزمل قم فانذر رب, یا ایھا المدثر قم فانذر ربک فکبر وثیابک فطہر. یہ دوسری وحی ہے جس میں اللہ رب العزت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک ہمدردی کے انداز میں, پیار اور محبت کے انداز میں کلام کرتے ہیں, فرماتے ہیں اے کمی اوڑھے ہوئے قم, ٹھہر جاؤ, فانذر اور لوگوں کو ڈراؤ, ربک فکبر اور اپنے رب کی تکبیر بیان کرو, ذکر کرو. یہ پہلی وحی تھی کہ جس کے اندر اللہ رب العزت نے لوگوں کو نصیحت کرنے کا, ڈرانے کا حکم دیا. لیکن یہاں پر بھی ایک نازک بات یہ ہے کہ اللہ رب العزت نے علی الاعلان
نبوت کا اعلان کرنے کا حکم نہیں دیا، بلکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جب لوگوں کو پیغام پہنچانے کا، تبلیغ کا کام جب اللہ رب العزت نے دوسری مرتبہ سپرد کیا دوسری وحی میں، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سمجھدار، تعلیم یافتہ، جن لوگوں پر بھروسہ تھا کہ یہ میری بات پر یقین کریں گے، سمجھدار ہیں، سمجھدار لوگوں میں آپ نے اس پیغام کو رکھا. اس کے اندر حضرت ابو بکر صدیق، سب سے پہلے حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا ہیں. پہلی وحی میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف یہ بتایا کہ مجھ پر ایسا ایسا وحی کی گئی، مجھ میرے ساتھ ایسا معاملہ ہوا، تو خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا نے تیقن دلایا کہ اللہ رب العزت آپ کو ضائع نہیں کریں گے. لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کو یہ حکم نہیں دیا کہ تم میری رسالت کو مانو، کیونکہ یہ حکم نہیں آیا. جب یہ دوسرا حکم نازل ہوا کہ قم فانذر، لوگوں کو ڈرائیے، تم کھڑے ہوئیے، لوگوں کو اس کا پیغام دیجیے، تو آپ نے سب سے پہلے ام المؤمنین حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کو یہ میسج دیا، جس کو انہوں نے خوش دلی کے ساتھ قبول کر لیا. اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کو یہ پیغام دیا. اس کے بعد دیگر حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو یہ پیغام دیا. سمجھدار لوگوں میں آپ نے یہ پیغام دیا، تو جتنے سمجھدار لوگ تھے سب کے سب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اس دعوت کو قبول کر لیا اور دائر اسلام میں داخل ہو گئے. گھوم گھوم کر شہر میں جتنے پڑھے لکھے لوگ تھے، سمجھدار لوگ تھے، جن کے اندر غور و فکر کرنے کا جذبہ تھا، ہر دھرمی جس کے اندر نہیں تھی، ان کے مزاج میں تحمل تھا، ویسے خاص لوگوں کو پیغام دیا گیا. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ تبلیغ کا پہلا مشن تھا جو کامیاب ہوا، کیونکہ یہ سمجھدار لوگوں میں تھا. اس کے بعد 3 سال تک یہی سلسلہ چلتا رہا کہ دعوت چھپ کر دی جاتی تھی، اور نماز عبادت کا بھی اگر کچھ حکم ہوتا، قرآن کی کوئی نئی آیتیں نازل ہوتی تو ان کو بھی لوگوں کو پہنچانا ہوتا. تو مکے میں ایک صحابی تھے، ان کے گھر میں سب اکٹھا ہو جاتے رات کی تاریکی میں، اور اس وحی کو پڑھتے سناتے، اللہ کے اس پیغام سے وہ لذت حاصل کرتے اور اس پیغام کو یاد کر لیتے، اور صبح ہونے سے پہلے اپنے گھروں میں چلے جاتے تاکہ کسی کو پتہ نہ چلے کہ ہم کس مقصد سے جمع ہو رہے ہیں. چھپ چھپ کر لوگ کلمہ پڑھ کے اسلام لا چکے تھے. خوف تھا ان کو کہ اگر ہمارے گھر والوں کو اطلاع ہو جائے کہ ہم نے کلمہ پڑھ کے اسلام لا لیا ہے، تو ہمیں جائیداد سے بے دخل نہ کر دیں، ہمارے گھر سے نہ ہکال دیں، ہماری جان کے در پہ نہ ہو جائے. ڈر ڈر کر انہوں نے اپنے ایمان کو چھپائے رکھا. جب 3 سال کا عرصہ گزر گیا اور کفارانِ قریش کو بھنک لگنے لگی کہ کچھ ہو رہا ہے، مکے میں کچھ تبدیلی آ رہی ہے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کچھ نیا پیغام دے رہے ہیں جس سے باپ بیٹے میں اختلاف ہو رہا ہے، باپ بیٹے کے فکر میں کچھ تبدیلی آ رہی ہے، جب انہوں نے ان کو یہ بھنک لگی تو وہ جاسوسی میں لگ گئے کہ آخر یہ لوگ کیا کر رہے ہیں، کہاں جمع ہو رہے ہیں، کس پیغام کو، کس مشن پہ یہ چل رہے ہیں. یہ ان کی طرف سے یہ کام شروع ہی ہوا تھا کہ اللہ رب العزت نے اس سے پہلے کہ وہ کچھ قدم اٹھائے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر تیسری وحی کا نزول ہوا. اس کے اندر اللہ رب العزت نے حکم دیا، فاصدع بما تؤمر واعرض عن المشرکین. اے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم، آپ پر جو کچھ بھی وحی کی جا رہی ہے، جو کچھ بھی آپ کو تعلیم دی جا رہی ہے، اس کو آپ کیا کریے، کھلم کھلا لوگوں میں بیان کر دیجیے. جس چیز کا آپ کو حکم دیا جا رہا ہے وہ حکم علل اعلان لوگوں میں بیان کر دیجیے. وَأَعْرِضْ عَنِ الْمُشْرِكِينَ، اب کافروں کے دشمنی کی پرواہ نہ کریں. کافروں کی طرف سے جو خوف تھا کہ ان کو جب یہ بات بولی جائے گی تو وہ ہم سے دشمنی کریں گے، اب ان کی دشمنی کی، ان کی مخالفت کی پرواہ نہ کریں. اب علل اعلان اسلام کی دعوت کو عام کر دیا جائے. جب 3 سال کے بعد یہ تیسری وحی نازل ہوئی تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم صفا کی چوٹی پر کھڑے ہو گئے اور یا صباحہ کہہ کر آپ نے پورے اہل مکہ کو اس پہاڑ کے گرد جمع کر دیا. یہاں پر ایک ضروری وضاحت ضروری ہے
وہ یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں مکے میں ایک رواج تھا کہ مکے والے جب اپنے پورے محلے والوں کو مکے والوں کو کسی ضروری خبر سے آگاہ کرنا چاہتے, کوئی میسج ان کو دینا چاہتے, اکٹھا کوئی جنگی میسج ہوتا یا کسی دشمنوں کے حملہ کرنے کا میسج ہوتا, تو وہ چیدہ چیدہ گھروں کو دستک دے کر نہیں دیتے, بلکہ ان کا ایک رواج تھا کہ وہ صفا کی چوٹی پر کھڑے ہوتے, باجا بجاتے یا سباہا یا سباہا کہہ کر پکار دے, تو پورے لوگ اس نیت سے جمع ہوتے کہ کوئی میسج ہم کو ملنے والا ہے, کوئی خبر ہم کو ملنے والی. تو آپ وہ زمانے کا جو رواج تھا کہ لوگ کوئی خبر کے جاننے کے لیے وہاں جمع ہوتے, تو گویا آسان الفاظ میں وہ زمانے کا وہ میڈیا تھا. صفا کی چوٹی پر کھڑے رہ کر جو ندا دی جاتی, گویا وہ ایک نیوز چینل تھا, اس کے ذریعے لوگوں کو اکٹھا خبر دے دی جاتی. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو جب حکم ہوا کہ نبوت کو, اسلام کے پیغام کو علانیہ طور پر بیان کر دیا جائے, تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی سب سے پہلے اسلام کی علن اعلان, اسلام کو عام کرنے کے لیے, اسلام کے پیغام کو پوروں تک اکٹھا پہنچانے کے لیے آپ نے اس وقت کے میڈیا کا سہارا لیا, اور آپ بھی صفا کی چوٹی پر کھڑے ہو گئے اور پورے اہل مکہ کو اپنے ارد گرد جمع کیا. جمع کر کے آپ نے اہل مکہ سے ایک سوال کیا کہ اے اہل مکہ بتاؤ, اگر میں تم سے یہ بات کہوں کہ اس پہاڑ کے پیچھے ایک لشکر ہے, ایک لشکر جرار ہے جو تم پر حملہ کرنے کے لیے تیار ہے, تو کیا تم میری بات کا بھروسہ کرو گے, میری بات پر یقین کرو گے؟ تو سارے اہل مکہ ایک زبان ہو کر کہنے لگے کہ ہاں ضرور ہم آپ کی بات پر بھروسہ کریں گے, کیونکہ آپ کو ہم نے 40 سال تک صادق و امین پایا ہے, آپ کی ایسی صاف ستھری زندگی ہے کہ ہم آپ پر بھروسہ کرے بغیر ہمیں کوئی چارہ نہیں ہے, ہم ضرور آپ پر بھروسہ کریں گے کیونکہ ہم آپ کو صادق و امین کہتے ہیں, ہم کو بھروسہ ہے کہ آپ ہم کو ضائع نہیں کریں گے, ہم کو بھروسہ ہے کہ آپ ہمارے ساتھ کوئی دھوکہ نہیں کریں گے, ہم کو آپ نقصان نہیں پہنچائیں گے, اس کا ہمیں علم ہے, ہم آپ پر مکمل بھروسہ کرتے ہیں, آپ صادق ہیں, آپ امین ہیں. جب سارے اہل مکہ نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی صداقت کا جب اعتراف کیا, آپ کی سچائی کا جب اعتراف کیا, اور آپ کی پاکیزہ سیرت کا جب انہوں نے اعتراف کیا, تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے اپنے کردار کو منوا کر, ان کی زبانوں سے اپنے کردار کو منوا کر اسلام کا پیغام دیا, اور کہا کہ دیکھو جب تم کو مجھ پر بھروسہ ہے کہ میں تم کو غلط بات نہیں بتاؤں گا, تو سنو تم جن معبودان باطلہ کی عبادت کر رہے ہو وہ تمہارے خدا نہیں ہیں, بلکہ تمہارا اور ہمارا خدا وہ ہے جس نے ہمیں پیدا کیا, جس نے 7 آسمان پیدا کیے, جس نے زمین پیدا کیے, جو دن کو رات کو ہم پر لاتا لے جاتا ہے, جو آسمان سے پانی برساتا ہے, یہی رب وہ یہی پروردگار ہے جو ہمارا خالق ہے, اور ہمیں چاہیے کہ ہم کسی کی عبادت کریں, کسی اور کی عبادت نہ کریں, اور میں اللہ کا رسول ہوں, اللہ نے مجھے تمہاری طرف رسول بنا کر بھیجا ہے, میں اللہ کا آخری رسول ہوں. بس یہ پیغام ان تک پہنچانا تھا کہ سننے والوں میں 3 قسم کے لوگ تھے, سننے والوں میں 3 قسم کے لوگ تھے, 3 کیٹیگری تھی ان کے اندر. پہلا گروہ وہ تھا جن کے دل ریتی کے مانند تھے, تو جس طرح ریت میں پانی ڈالتے ہی جذب ہو جاتی ہے, اسی طرح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نصیحت ان کے دلوں میں جذب ہو گئی, اور اسی وقت وہ کلمہ پڑھ کر اسلام دائرہ اسلام میں داخل ہو گئے. اور دوسرا گروہ ایسا تھا جن کے دل مٹی کے مانند تھے, جس پر پانی کچھ دیر ٹھہرتا ہے, دھیرے دھیرے آہستہ آہستہ جذب ہو جاتا ہے, تو وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اس پیغام کو سنے, اور یہ پیغام ان کے کانوں سے ان کے دل میں جذب ہونے کسی کو 2 سال کا عرصہ لگا, کسی کو 3 سال کا عرصہ لگا, کسی کو 4 سال, کسی کو 10 سال, کسی کو 15 سال, اپنے اپنے دل کی کیفیت کے مطابق ان کو وقت لگا کہ وہ وقت کے بعد وہ دائرہ اسلام میں داخل ہو گئے. اور تیسری قسم ان لوگوں کی تھی جن کے بارے میں اللہ رب العزت قرآن مجید میں فرماتے ہیں, ثم قست قلوبهم من بعد ذلك فهي كالحجارة او اشد قسوة, سختی میں ان کے دلوں کا یہ عالم ہے,
کہ وہ ان کے دل پتھر نہیں بلکہ اس سے بھی زیادہ سخت ہو چکے ہیں. تو جس طرح پتھر پر پانی کبھی بھی جذب نہیں ہو سکتا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام ان کے دلوں میں جذب نہیں ہوا, وہ حالت کفر میں اس دنیا سے چلے گئے. اب رہی مفسرین کرام یہاں پر ایک بات وضاحت کے طور پر بیان کرتے ہیں کہ دل سخت کیسے ہوتا ہے. حدیث شریف میں آتا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کل مولود یولد علی الفطرہ, ہر پیدا ہونے والا فطرت پر پیدا ہوتا ہے. فابواہ یمجدانی و ینصرانی, اس کے ماں باپ اس کے ارد گرد کا ماحول اسے یہودی یا مجوسی یا مشرک بناتا ہے. انسان فطرت پر پیدا ہوتا ہے, تو فطرت کیا ہے؟ دقت قلب انسان کی فطرت ہے. جب انسان پیدا ہوتا ہے تو وہ رقیق القلب ہوتا ہے اور اس کے اندر سختی گناہوں کی وجہ سے اور اسلام سے دور بھاگنے کی وجہ سے اس کے اندر سختی آتی ہے. فطرت اندر سے آواز دیتی ہے کہ دیکھو یہ آسمان اور زمین کو پیدا کرنے والا, یہ مٹی اور پتھر کا بت نہیں ہے, کوئی طاقت ہے جو یہ کائنات کو چلا رہی ہے, یہ آسمان اور زمین کا پیدا کیا جانا یہ کوئی ذات ہے جو اس کو چلا رہی ہے. یہ فطرت اندر سے آواز دیتی ہے, اللہ کی پہچان کراتی ہے, لیکن انسان اللہ کی اس آواز کو دباتے چلے جاتا ہے دباتے چلے جاتا ہے, تو یہاں تک کہ وہ اندر سے آواز آنی بند ہو جاتی ہے. تو یہ فطرت کی آواز جب بند ہو جاتی ہے جو دل سے اٹھتی ہے تو وہاں سے دل کی سختی شروع ہو جاتی ہے. اللہ رب العزت قرآن مجید میں فرماتے ہیں کلا بل ران علی قلوبهم ما کانوا یکسبون, جب اللہ جب وہ گناہ کرتے ہیں تو اللہ رب العزت ان کے دلوں پر ایک کالا ٹپکا لگا دیتے ہیں, اور وہ توبہ اور استغفار کرتے ہیں تو وہ کالا ٹپکا دھل جاتا ہے, ورنہ وہ کالا ٹپکا پھیلتے پھیلتے پورے دل کو اپنے شکنجے میں لے لیتا ہے. جب پورا دل سیاہ ہو جاتا ہے تو انسان سماعت کے باوجود بھی کچھ نہیں سن سکتا, بصارت کے باوجود بھی کچھ نہیں دیکھ سکتا. کیوں؟ اسے حقیقت دکھتی, حقیقت کو دیکھنے کے باوجود بھی اس کی بصیرت کی آنکھ بند ہو جاتی ہے کہ وہ معرفت کو حقیقت کو نہیں پہچان سکتا. اللہ کی معرفت اللہ کی پہچان وہ کبھی نہیں کر سکتا, وہ گناہ کو گناہ نہیں سمجھ سکتا, برائی کو برائی نہیں سمجھتا جب اس کا دل سیاہ ہو جاتا ہے. تو یہی سیاہی بڑھتے بڑھتے کفار مکہ کی اتنی حد کو پہنچ چکی تھی کہ ان کی سیاہی کی وجہ سے دل پتھر سے بھی زیادہ سخت ہو چکا تھا کہ اب ان کے اندر ہدایت کی سدھرنے کی کوئی امکانات موجود نہیں تھے, سب کے سب امکانات ختم ہو چکے تھے. لیکن اللہ کی قدرت ہے کہ اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ مومن کا دل اللہ کی یہ دو انگلیوں کے بیچ میں ہے. جس طرح ہمارے ہاتھ میں اگر کوئی چیز ہو تو ہم جب چاہے جب اسے اس طرف اور اس طرف پلٹ سکتے ہیں, تو اللہ رب العزت مثال کے ذریعے سمجھاتے ہیں کہ مومن کا دل میرے ہاتھ میں ہے, جب چاہوں میں اسے پھیر سکتا ہوں. اگر اللہ رب العزت چاہے کہ اس کا دل پھیر دے تو پتھر دل انسان بھی مشرف اسلام ہو سکتا, ہدایت کی طرف آ سکتا. اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہر وقت یہ دعا کیا کرتے تھے یا مصرف القلوب, اے دلوں کو پھیرنے والے, دل کا پھیرنا اللہ کے ہاتھ میں ہے. حضرت عمر قتل کے ارادے سے آئے تھے لیکن اللہ نے ان کے دل کو پھیر دیا تو مشرف اسلام ہو کر واپس گئے. تو یہ مصرف القلوب اللہ کی شان ہے, اللہ کی قدرت ہے. صرف قلوبنا علی دینک وطاعتک ومرضیاتک, اے اللہ ہمارے دلوں کو تیرے دین کی طرف اطاعت کی طرف پھیر دے, اس طرح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دعا کیا کرتے تھے. تو الغرض مقصد یہ ہے کہ جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اہل مکہ کو اسلام کی دعوت دی علانیہ طور پر, تو اس وقت سے جو لوگ اسلام قبول کیے وہ لوگ اسلام قبول کر لیے اور بہت سے لوگ دشمنی اور عداوت پہ اتر آئے. جو کل تک ساتف اور امین کہتے تھے آج جادوگر کہنے لگے, دیوانہ کہنے لگے, مجنوں اور پاگل کہنے لگے, اتنے القابات سے آپ کو پکارنے لگے. یہ دشمنی تھی کہ یہ ہمارے نبی کیسے ہو سکتے ہیں, جو کل تک بازاروں میں ہمارے ساتھ تجارت کیا کرتے تھے, جو کل تک بازاروں میں ہمارے ساتھ گھما پھرا کرتے تھے, وہ ہمارے نبی کیسے ہو سکتے ہیں. ان کی عقل اس کو ماننے کے لیے تیار نہیں تھی. تو اللہ رب العزت نے
دس سال تک اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مکے میں رہے، دس سال تک اللہ رب العزت نے انہیں بس یہی بات سمجھائی کہ دیکھو اللہ ایک ہے اور محمد اللہ کے رسول ہیں، اللہ ایک ہے اور محمد اللہ کے رسول ہیں، یہی چیز دس سال تک انہیں سمجھائی. ظاہر سی بات ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جو 23 سالہ زندگی ہے، 63 سالہ زندگی ہے، اس میں نبوت کا جو پیریڈ ہے، نبوت کا جو زمانہ ہے وہ 23 سالہ ہے. 10 سال مکے میں آپ نے گزارے اور 13 سال مدینے میں آپ کے گزرے. تو آپ دیکھیں گے کہ نماز کی فرضیت، زکوٰۃ کی فرضیت، روزے کی فرضیت، پورے احکام، زکوٰۃ، پورے احکامات دینی ہجرت کے بعد یا ہجرت کے وقت یا ہجرت کے بعد نازل ہوئے. مکے میں نماز فرض نہیں تھی، مکے میں زکوٰۃ روزہ فرض نہیں تھا، مکے میں صرف حقوق اللہ اور حقوق العباد کی تعلیم دی گئی کہ اللہ کو ایک مانو، اللہ کی ذات میں کسی کو شریک نہ کرو، اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کا اقرار کرو، اور فرشتوں پر کو مانو، سابق انبیاء کرام کی نبوت کو، ان کی کتابوں، ان پر نازل کردہ کتابوں کو مانو، اور اپنے پڑوسیوں کے ساتھ اچھا برتاؤ کرو، اپنی بیٹیوں کو زندہ درگور نہ کرو، ماں کو ان کے حقوق دو، بیٹیوں کو ان کے حقوق دو، پڑوسیوں کو ان کے حقوق دو، تجارت میں کوئی پھیر پھیر نہ ہو، تولنے میں کوئی کمی پیشی نہ ہو، ساری انسانیت کی باتیں، انسانیت کا پیغام مکے میں حقوق اللہ اور حقوق العباد کا پیغام دیا گیا. تو الغرض محترم بزرگوں اور دوستو، اللہ کے رسول سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ جو صفا کی چوٹی سے جو پیغام تھا، اس کے اندر ایک اور ایک سبق آموز، نصیحت آموز بات ہے، اس کو بول کر میں اپنی بات کو آگے بڑھاؤں گا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دعوت سے پہلے، دعوت اسلام سے پہلے اپنے کردار کو پیش کیا. کہتے ہیں کہ لوگ کہتے ہیں کہ اسلام تلوار کے زور پر پھیلا ہے، نہیں، اسلام تو کردار کی طاقت سے پھیلا ہے. لوگ اسلام کے کردار کو دیکھ کر، مومنین کے اخلاق کو دیکھ کر اسلام لائے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت جب ہم پڑھتے ہیں تو کئی ایسے واقعات ہمیں ملتے ہیں کہ جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سادگی کو، آپ کے اخلاق کو، آپ کے اخلاص کو دیکھ کر لوگ اسلام میں داخل ہوئے. تو اللہ کے رسول سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے اپنے کردار کو پیش کیا. آج ہم جس دور میں سانس لے رہے ہیں، اس دور میں سب سے بڑا المیہ کردار کی کمی ہے. اسلام، ہمارا کردار گویا اسلام کی عکاسی ہے کہ اسلام کیا ہے ہم اپنے کردار سے بتا سکتے ہیں. محققین لکھتے ہیں کہ ایک انگریز نے اسلام اور اسلام کے ماننے والوں کے درمیان کے مطابق اسلام پر اسٹڈی کی اور اسلام کے ماننے والوں پر اس نے اسٹڈی کی، اور ایک جملہ اس نے یہ کہا کہ پوری دنیا میں سب سے بہترین مذہب مذہب اسلام ہے، اور سب سے بدترین خوف مسلمان. یہ کیوں؟ یہ ہمارے کردار کی وجہ سے آج ہم اسلام کا غلط نقشہ لوگوں کے سامنے پیش کر رہے ہیں. علماء کرام بیان کرتے ہیں کہ اسلام کی مثال ایک چمکتی دیوار کی سی ہے. اسلام کی مثال، اس کے احکامات اتنے صاف ستھرے ہیں، اس کی شریعت میں اتنا امن بھرا ہوا ہے، اتنی بھائی چارگی ہے کہ ایک چمکتی دیوار کی طرح ہے. جو کوئی انسان اسلام کی اس چمکتی دیوار کو حقیقت میں دیکھ لے تو اسلام لائے بغیر کوئی چارہ نہیں. لیکن اسلام کی اس چمکتی دیوار کے سامنے جو گندا، میلا، کچیلا پردہ ہے، جس کو دیکھ کر، جس پردے میں سے تعفن آتا ہے، بدبو آتی ہے، جس کو دیکھ کر لوگ اس پردے سے دور بھاگتے ہیں، وہ پردہ مسلمانوں کا کردار ہے. اور ایک عام آدمی جو اسلام کی اسٹڈی نہیں کرتا، اسلام کے بارے میں حقیقت نہیں جانتا، مطالعہ نہیں کرتا، جو صرف مسلمانوں کو دیکھتا ہے، وہ کبھی اسلام نہیں لاتا. اور جو اسلام کی تحقیق کرتا ہے، جو اس پردے کے پیچھے چھپی چمکتی دیوار کا جو مطالعہ کر لیتا ہے، تو وہ خواہ بڑا سائنٹسٹ کیوں نہ ہو، بڑے سے بڑا آدمی کیوں نہ ہو، وہ اسلام لائے بغیر نہیں رہ سکتا. تو آج اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے، اللہ رب العزت نے ہمیں جو ذمہ داری دی ہے، ہمارے جو فرائض ہیں، اس میں اللہ رب العزت قرآن مجید میں فرماتے ہیں کنتم خیر امہ،
تم بہترین امت ہو، اخرجت للناس، تمہیں لوگوں کی بھلائی کے لیے نکالا گیا ہے، تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر، تاکہ تم لوگوں میں امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کی گفتگو کرو. تو الغرض خیر امت کا جو منصب ہمیں ملا، وہ منصب اس وجہ سے دیا گیا کہ ہم تبلیغ کا کام کریں، اسلام کو، اسلام کے پھلنے پھولنے کا ہم ذریعہ بنیں. لیکن علماء کرام لکھتے ہیں کہ اگر ہم اسلام کے پھلنے پھولنے کا ذریعہ نہ بنے تو کم سے کم وہ دیوار بھی نہ بنو جو اسلام کے پھلنے پھولنے میں رکاوٹ بنتی ہے، وہ پردہ بھی نہ بنو جو اسلام کے پھلنے پھولنے میں رکاوٹ بنتا ہے. اسلام بحیثیت مسلمان ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم اسلام کو پھیلائیں، ہمارے کردار کو دیکھ کر ہماری سوسائٹی کے چار لوگ اسلام کے اندر داخل ہوں. لیکن آج ہمارا کردار اتنا خراب ہے کہ ہم کو دیکھ کر اسلام کی طرف بڑھتے قدم بھی وہ پیچھے کھسک جاتے ہیں. تو یہ ایسا بڑا گناہ ہے اور ایسی اتنا بڑا جرم ہے کہ اس کے بارے میں کل قیامت کے دن ہم سے باس پرس ہوگی کہ تم نے کسی کو مسلمان تو نہ بنایا لیکن مسلمان بننے والوں کو تم نے تمہارے کردار سے روک دیا. 10 لوگ تمہارے معاشرے کے اسلام لانے کے در پہ تھے لیکن تمہارے بد کرداری کی وجہ سے اسلام کا انہوں نے یہی سمجھ لیا کہ اسلام یہ ہے، مسلمان اسے کہتے ہیں، جس کی وجہ سے ان کے قدم اسلام سے رک گئے، اس کے تم ذمہ دار. تو محترم بزرگوں اور دوستو، ہم گالی دینے سے پہلے، کسی پر ظلم اور زیادتی کرنے سے پہلے، کسی کو نقصان پہنچانے سے پہلے یہ سوچیں کہ یہ میرا بھائی ہے، یہ سوچنے سے پہلے، انسانیت کے رشتے کو سوچنے سے پہلے یہ سوچیں کہ میں اس اسلام کا علم بردار ہوں جس کی وجہ سے، میرے اس عمل کی وجہ سے لوگ اسلام کو غلط نہ سمجھ بیٹھیں. تو محترم بزرگوں اور دوستو، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے آج سے 1400 سال پہلے قیامت تک کے آنے والے مبلغین کو اور عاملین کو، عمل کرنے والوں کو، اسلام کے پھلنے پھولنے کی دلچسپی رکھنے والوں کو، اسلام کے پیغام کو عام کرنے والوں کو یہ پیغام دیا کہ تم اپنی زبان سے نہیں، اپنے کردار سے تم اسلام کو پھیلاؤ. بغیر کردار کے زبان ہلانے سے کوئی کلمہ نہیں پڑتا، آپ کے کردار سے آپ اس کو متاثر کرو. آج مسلمانوں میں اگر سب سے بڑی کمی اگر کسی چیز کی ہے تو وہ کردار کی کمی. آج مسلمان کے پاس، ایک زمانہ تھا سرکار کے زمانے میں صلی اللہ علیہ وسلم، کھانے پینے کی کمی تھی، پہننے اوڑھنے کی، ضروریات زندگی کی، معاش کی بہت سی کمیاں تھیں. لیکن آج مسلمان مالدار بھی ہے، دنیاوی ہر نعمت سے اللہ رب العزت نے ہر نعمت دنیا کی انہیں عطا فرمایا، ہر وہ نعمت ان کے پاس ہے، ہر چیز سے مسلمان مالا مال ہے. اگر انہوں نے کسی چیز کو کھویا ہے، ان کے پاس سے اگر کوئی قیمتی سرمایہ اگر چوری ہو گیا ہے تو وہ کردار کا سرمایہ چوری ہو چکا ہے. تو الغرض اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ پیغام دیا کہ دیکھو، زبان سے پہلے اپنے کردار کو پیش کرو. تو 40 سال کی عمر میں نبوت کا اعلان بھی یہ حکمت تھی ایک قسم کی، کہ 40 سال تک لوگ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے کردار کو پرکھ لیں اور اس کے بعد اعلان نبوت. کردار کے بعد جو بیان کیا جاتا ہے، جو اعلان ہوتا ہے، جو نصیحت ہوتی ہے، وہ اثر رکھتی ہے. تو الغرض اللہ کے رسول سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم نے جب علانیہ طور پر اسلام کا اعلان کیا تو اس وقت سے لوگ دشمنی و عناد کا سلسلہ شروع کر دیا گیا. آپ کے سامنے مصیبت و آلام کے پہاڑ کھڑے کر دیے گئے. بظاہر ایسا معلوم ہو رہا تھا کہ کامیابی کی کوئی کرن جگمگاتی بظاہر نظر نہیں آ رہی تھی، ہر چار طرف سے انہوں نے راستے بند کر دیے تھے، اسلام کو اور مسلمانوں کو، مٹھی بھر مسلمانوں کو نیست و نابود کر دینے، ملیامیٹ کر دینے، صفحہ ہستی سے مٹا دینے کی ہر وہ کوشش انہوں نے کی. ایسے وقت میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے دل میں تنگی محسوس کرنے لگے تھے کہ اب کیسے ہوگا. جب جنگ بدر کے موقع پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو دعا کی، وہ دعا کے الفاظ سے بھی ہم اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم
مکے والوں کی شرارتوں سے کتنا تنگ آ چکے تھے. آپ نے اللہ رب العزت سے دعا کی کہ اے پروردگار اگر ان مٹھی پر مسلمانوں کو شکست ہو جائے تو پھر روئے زمین پر کوئی تیرا کلمہ پڑھنے والا نہ رہے گا, تیری عبادت کرنے والا کوئی باقی نہیں رہے گا. کوئی چارہ نہیں تھا, کامیابی کا کوئی راستہ نظر نہیں آ رہا تھا, ہر راستے پر انہوں نے رکاوٹیں کھڑی کر رکھی تھیں. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دل میں جو تنگی پیدا ہوئی تھی تو وہ اللہ رب العزت نصیحت کے ذریعے, پیغام کے ذریعے, جس طرح نا امید اگر ہم ہو جاتے ہیں تو ہمیں حوصلہ دلایا جاتا ہے. تو چونکہ رب رب ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے ہیں, خیر البشر ہیں لیکن بندے ہیں, تو اللہ رب العزت اپنے محبوب بندے کو حوصلہ دلاتے ہوئے فرماتے ہیں فلا یکن فی صدرک حرج, آپ کے دل میں ان کی شرارتوں کی وجہ سے, طائف میں آپ پر پتھر برسانے کی وجہ سے, تانے کسنے کی وجہ سے آپ اپنے دل میں تنگی محسوس نہ کریں, تکلیف محسوس نہ کریں. خوش دلی کے ساتھ آپ اپنے منصب نبوت کو پورا کرتے چلے جائیں, اپنے منصب نبوت کو پورا کرتے چلے جائیں. اس حکم سے اس سورت کا آغاز ہوتا ہے. تو یہ سورت کا نزول ہجرت سے کچھ پہلے ہوا, ہجرت سے پہلے یہ سورت نازل ہوئی. اس کے اندر اللہ رب العزت حکم دے رہے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اس پس منظر میں جو ابھی میں نے بیان کیا, کتاب انزل الیک, یہ وہ کتاب ہے جو آپ کی طرف نازل کی گئی ہے. فلا یکن فی صدرک حرج, آپ کے دل میں اس کی طرف سے کوئی تنگی نہ ہو, یعنی اس پیغام کو ان تک پہنچانے کی وجہ سے جو اذیتیں تکلیفیں اس کے عوض میں مل رہی ہیں اس پر اپنے دل کو چھوٹا نہ کر لیں. لتنذر به وذکرا للمؤمنین, یہ قرآن ڈرانے والا ہے ان لوگوں کو, یعنی کفار مکہ کے لیے یہ اس میں انذار ہے, ڈرانا ہے. وذکرا للمؤمنین, اور جو اسلام میں داخل ہو چکے ہیں انہیں اپنے ایمان پر قائم رکھنے کے لیے بار بار انہیں یاد دلانا ہے کہ تم نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پہ جو بیعت کی ہے اس پہ تمہیں قائم رہنا ہے. کہ وہ بیعت کیا ہے, اللہ ایک ہے اور اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں. پھر اللہ رب العزت آگے حکم دیتے ہیں انسانوں کو, عوام کو, اپنے بندوں کے, اتبعوا ما انزل الیکم من ربکم, اے لوگوں تم اتباع کرو اس چیز کی جو تمہاری طرف نازل کی گئی تمہارے رب کی طرف سے, یعنی قرآن, قرآن کی تم اتباع کرو. ولا تتبعوا من دونه اولیاء, اور قرآن کے علاوہ کسی اور کو تم اپنا متبع نہ بناؤ, کسی اور کی تم اتباع نہ کرو. اب یہاں پر علماء کرام مفسر اعظم لکھتے ہیں کہ ما انزل الیکم, جو تمہاری طرف نازل کیا گیا, یہ جو کچھ بھی نازل کیا جاتا ہے وہ بذریعہ وحی نازل کیا جاتا ہے, وحی کہتے ہیں اسے. یہ ما انزل الیکم کی دو قسمیں ہیں, ایک وحی متلو ہے, ایک وحی غیر متلو ہے. وحی متلو یعنی جس کی تلاوت کی جاتی ہے وہ قرآن ہے, جس کو ہم تلاوت کرنا بھی ثواب ہے, جس کو ہم نماز میں پڑھتے ہیں, جس کو ہم قرآن کے طور پر پڑھتے ہیں, تو یہ متلو ہے جو پورا قرآن مجید ہے. ایک دوسری ما انزل الیکم میں وحی غیر متلو کی طرف بھی اشارہ ہے, جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات ہیں احادیث نبوی ہیں, کیونکہ احادیث کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات کو وحی اس لیے کہتے ہیں کہ خود قرآن مجید میں اللہ رب العزت فرماتے ہیں وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى, آپ اپنی خواہش سے اپنی مرضی سے کچھ نہیں کہتے, وہی کہتے ہیں جو آپ پر وحی کی جاتی ہے. تو یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے جتنے ارشادات ہیں, جتنے بھی احادیث ہیں, یہ بھی اللہ کی طرف سے کردہ وحی ہے. تو ما انزل الیکم میں قرآن بھی ہیں اور احادیث بھی ہیں, تم اس کی اتباع کرو, اللہ اس کے رسول کی اتباع کرو. ولا تتبعوا من دونه اولیاء, اور اس کے علاوہ یعنی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اور قرآن کے علاوہ کسی اور کو اپنا دوست یا اپنا ولی یا اپنا متبع نہ بناؤ. قلیلا ما تذکرون, پھر یہاں پر اللہ رب العزت انسانوں کی ایک فطرت کی طرف اشارہ کر رہے ہیں. انسان کی فطرت ہے کہ وہ بہت کم غور و فکر کرتا ہے. پھر آگے اللہ رب العزت متنبہ کر رہے ہیں, ڈرا رہے ہیں, سوتے لوگوں کو جگا رہے ہیں کہ جاگو, سونے والوں کو جگایا جا رہا ہے, قصص بیان کی جا رہے ہیں, سابقہ احوال بیان کیے جا رہے ہیں.
دیکھیے قرآن مجید کے تعلق سے بھی ایک بات ذہن میں رہنی چاہیے، خاص کر جو ہم قرآن مجید کی تفسیر وغیرہ پڑھتے ہیں انہیں یہ بات معلوم رہنی چاہیے کہ پوری قرآن مجید میں 6,666 آیتیں ہیں، اور ان تمام آیتوں میں 500 آیتیں احکامات کی ہیں، جن کے اندر نماز، روزے، زکوٰۃ، یعنی احکام شرعیہ جو ہیں، جتنے بھی احکام شرعیہ ہیں، نکاح، طلاق کے، چوری کی سزاؤں کے، جتنے بھی احکامات ہیں، پورے کے پورے احکامات صرف 500 آیتوں میں سمیٹے ہوئے ہیں، اور باقی کی جتنی آیتیں ہیں اس کے اندر نصیحتیں ہیں اور سبق آموز واقعات ہیں، انبیاء سابقین کے واقعات ہیں، اور امم سابقہ پر کی کو دی جانے والی نعمتیں ہیں، اور ان کا ان نعمتوں پر اترانا، اور ان کا ان نعمتوں پر اترانے کی وجہ سے ان پر جو عذاب کیا گیا، ان عذابات کا ذکر ہے، مختلف مثالوں کے ذریعے اللہ رب العزت نے احکام شرعیہ کو بھی سمجھایا اور دین اور ایمان کو بھی اللہ رب العزت نے سمجھایا. تو الغرض یہاں پر اللہ رب العزت سابقہ لوگوں کا ذکر کرتے ہوئے ہمیں چوکنا کر رہے ہیں کہ دیکھو تم سے پہلے لوگ بھی اسی طرح غفلت میں تھے، نبی کی تبلیغ کو، نبی کے میسج کو، ان کے پیغام کو نظر انداز کر دیے تو ان کے ساتھ یہ انجام ہوا. تم ایسا نہ کرو تاکہ تم اس برے انجام سے بچ جاؤ، اگر تم باز نہ آؤ گے تو تمہارا بھی یہی حشر ہوگا. تو آگے فرمایا جا رہا ہے وَكَمْ مِنْ قَرْيَةٍ أَهْلَكْنَاهَا، کتنی ایسی بس کم، یہاں پر کتنے سوال کے لیے نہیں ہے، کثرت کو بتانے کے لیے کہ کتنے لوگ میرے پاس آ کر گئے، یعنی بہت سے لوگ میرے پاس آ گئے. تو وَكَمْ مِنْ قَرْيَةٍ، کتنی ایسی بستیاں تھیں، قریہ بستی کو کہتے ہیں، وَكَمْ مِنْ قَرْيَةٍ، کتنی ایسی آبادیاں تھیں، بستیاں تھیں، اَهْلَكْنَاهَا، ہم نے انہیں ہلاک کر دیا. فَجَاءَهَا بَأْسُنَا بَيَاتًا أَوْ هُمْ قَائِلُونَ، اب یہاں پر اللہ رب العزت عذاب کن اوقات میں آیا اس کا ذکر کر رہے ہیں، اس سے ہٹ کے بھی مختلف اوقات میں عذاب آئے، یہاں پر خاص اوقات بھی ذکر کر رہے ہیں. فَجَاءَهَا بَأْسُنَا، بس ان کے پاس ہمارا عذاب آیا، کب آیا؟ بیاتن، رات کی تاریکی میں آ گیا. اَوْ هُمْ قَائِلُونَ، یا پھر وہ دوپہر کے وقت سو رہے تھے، اس وقت آ گئے. یہ قیلولہ سے ہے، دوپہر کا کھانا کھانے کے بعد کچھ دیر آرام کرنے کو قیلولہ کہتے ہیں. تو اسی سے یہ ورڈ ہے کہ اَوْ هُمْ قَائِلُونَ، یا وہ حالت قیلولہ میں تھے، یا یعنی دوپہر کے وقت آرام کر رہے تھے، اس وقت اللہ رب العزت نے ان پر عذاب نازل کیا. یہاں پر لوگوں کو یہ میسج دینا ہے، تم خواب غفلت میں رہیں گے اور تم پر کب عذاب آ جائے گا تم نہیں جانتے، لہذا اس عذاب کے آنے سے پہلے تمہیں جو مہلت دی جا رہی ہے، عذاب کے آنے سے پہلے اور تمہارے سدھرنے سے پہلے جو تمہیں ڈھیل دی جا رہی ہے، تمہیں جو مہلت دی جا رہی ہے، اس مہلت کو غنیمت جانو. کیا معلوم کہ تم حالت کفر میں سو جاؤ اور صبح ہونے سے پہلے تم پر اللہ کا عذاب آ جائے، اور تم موت کی آغوش میں چلے جاؤ، اور حالت کفر پر مرنے کی وجہ سے کہیں تمہیں ابدی نقصان نہ پہنچے. تو اس دھوکے میں رہنے سے پہلے تم اپنے آپ کو سنبھال لو، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو پیغام تمہیں دے رہے ہیں اس پیغام کو سمجھو، غور کرو، اور اس کتاب کی اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت اور اتباع میں تمہاری بھلائی ہے، اس میں آ جاؤ. ورنہ پھر کم من قریتین، کتنے ہی ایسی بستیاں تھیں جنہوں نے انبیاء کی بات کو نہ مانا، تو اللہ نے ان پر عذاب نازل کیا. عذاب کے تعلق سے علماء مفسرین لکھتے ہیں، اللہ کی ایک عادت رہی ہے کہ اللہ نے اس روئے زمین پر اللہ کی نافرمانی حد سے زیادہ کی گئی، اللہ کی نافرمانی سب سے زیادہ روئے زمین پر اگر کسی کا حق تلف کیا گیا تو وہ رب کا حق تلف کیا ہے، سب سے زیادہ اگر کسی کی نافرمانی اس روئے زمین پر کی گئی تو اللہ رب العزت کی نافرمانی کی گئی، لیکن یہ اللہ کی بزرگی ہے، بڑائی ہے، اس کا عفو ہے، اس کا درگزر ہے کہ اس نے گرفت نہ کی، پکڑ نہ کی. لیکن جب اللہ رب العزت نے انبیاء کرام کو بھیجا اور اللہ کے ان رسولوں کا انہوں نے احترام نہ کیا، اور ان اللہ کے رسول اللہ کی نعمت ہے، اللہ کی ان نعمت کی انہوں نے ناقدری کی،
اور ان کی جان کے در پہ ہو گئے تو اللہ رب العزت نے اپنے محبوب بندوں کی ناقدری کرنے کی وجہ سے اللہ رب العزت نے ان کو عذاب میں ہلاک کر دیا. تو جتنی بھی قوموں پر عذاب آیا ان کی نافرمانی کی وجہ سے نہیں، انبیاء کی گستاخی کرنے کی وجہ سے اللہ رب العزت نے ان قوموں کو تباہ و برباد کیا. تو الغرض محترم بزرگوں اور دوستوں، آگے اللہ رب العزت فرماتے ہیں فَمَا كَانَ دَعْوَاهُمْ إِذْ جَاءَهُمْ بَأْسُنَا إِلَّا أَنْ قَالُوا إِنَّا كُنَّا ظَالِمِينَ. فَمَا كَانَ، جب اللہ کا عذاب آیا، ٹوٹ پھوٹ گیا، ان پر بادل برسنے لگے، ان پر ان کے گھر ٹوٹ کر گرنے لگے، تو آہ و بکا کا عالم تھا، آہ و بکا کا عالم تھا، چیخ و پکار تھی، وہ اللہ کے اس قہر کو، اس عذاب کو سمجھ گئے اور چیخنے چلانے لگے موت کے وقت. کب؟ انہیں جب مہلت دی گئی، جب ان کے عقل ٹھکانے نہ لگی، جب ان کی پکڑ کی گئی، تو جب انہیں حقیقت کھلی کہ ہاں ہم غلطی پر تھے. لیکن اس وقت تک جب انہوں نے اپنی غلطی کو یا اپنے آپ کی غلطی پر ہونے کو مانا، اس وقت تک بہت دیر ہو چکی تھی. اب عفو و درگزر کا کوئی دروازہ کھلا نہیں تھا، اب عذاب میں ہلاک ہوئے بغیر، کفر پر مرے بغیر کوئی چارہ نہیں. تو اللہ رب العزت اس کا ذکر کر رہے ہیں فما کان دعواہم، بس ان کی چیخ و پکار نہیں تھی، اذ جاءہم بأسنا، جب ان کے پاس ہمارا عذاب آیا، مگر الا ان قالوا انا كنا ظالمین، وہ چیخ و پکار میں وہ یہی کہہ رہے تھے ہاں ہاں ہم ظالم ہیں، ہم نے اپنے آپ پر ظلم کیا، ہم اعتراف کرتے ہیں کہ ہم غلطی پر تھے، ہم نے اپنے انبیاء کی نافرمانی کی، اللہ کی وحی کی ہم نے ناقدری کی، اسلام کے پیغام کو ہم نے دھتکارا، جس کی وجہ سے آج ہم پر یہ عذاب ہو رہا ہے، ہم اعتراف کرتے ہیں ہم غلطی پر تھے، یہ اعتراف کرتے ہوئے دنیا سے چلے گئے. اس کے متعلق علماء کرام کی ایک اہم ترین بات ہے، وہ یہ ہے کہ اللہ رب العزت نے ایمان لانے کا جو حکم دیا، وہ ایمان کے متعلق اللہ رب العزت فرماتے ہیں الذین یؤمنون بالغیب، جو غیب پر ایمان لاتے ہیں وہ کامیاب ہیں. تو علم، ایمان بالغیب اللہ رب العزت چاہتے ہیں، اور جب اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ مرتے وقت کا اسلام قبول نہیں ہے، مرتے وقت کی توبہ قبول نہیں ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں مرنے سے پہلے اللہ رب العزت خواہ وہ کافر ہو، خواہ وہ گناہگار مومن ہو، خواہ وہ نیک مومن ہو، اللہ رب العزت آنکھوں پر سے پردے ہٹا دیتے ہیں، غیب کے پردے آنکھوں پر سے ہٹا دیے جاتے ہیں، انسان عرش تک کی چیزیں دیکھ لیتے ہیں. یہ دنیا کی حقیقت آج ہمیں نہیں دکھ رہی ہے، ہم دیکھ رہے ہیں تو ہمیں دیوار دکھ رہی ہے، ہمیں انسان دکھ رہے ہیں، دنیا کی باغ و بہاریں دکھ رہی ہیں، ہمیں فرشتے نہیں دکھ رہے ہیں. لیکن موت کے وقت اللہ رب العزت یہ دنیا کے پردے ہماری آنکھوں سے ہٹا دیتے ہیں، تو یہ دنیا کی حقیقت انسان کے پاس سے کھل جاتی ہے، اور انسان ان پردوں کے ہٹنے کے بعد اللہ کی وحدانیت کو، اللہ کی ربوبیت کو، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کو مانے بغیر نہیں رہ سکتا. لیکن اب آنکھوں پر سے پردہ ہٹنے کے بعد اگر وہ کلمہ پڑھے تو اس کا یہ ایمان قابل قبول نہیں، کیونکہ ایمان بالغیب کی شرط تھی، یہاں بن دیکھے ایمان لانا تھا، یہاں تو تم نے اللہ کی قدرت کو، اللہ کی طاقت کو دیکھ کر ایمان لانا. تو یہ مرتے وقت کا آنکھوں پر سے پردے ہٹ جانے کے بعد کی توبہ قبول نہیں ہے. فرعون کے بارے میں بھی ہے کہ اس نے اسلام لایا، جب وہ سمندر میں ڈوب رہا تھا تو اس نے اعتراف کیا اے موسیٰ میں تمہارے رب پر ایمان لاتا ہوں، میں ربی موسیٰ و ہارون، میں آمنت بربی موسیٰ و ہارون، میں موسیٰ اور ہارون کے رب پر ایمان لاتا ہوں. اس نے ایمان بھی لایا لیکن وہ ڈبو دیا گیا، اور قیامت تک کے لیے اس کے جسم کو اللہ نے عبرت بنا دیا. تو یہ اسلام اس کا کیوں قبول نہیں ہوا؟ جو وہ ڈوب رہا تھا تو اس کی موت اس کے سامنے آ چکی تھی، آنکھوں کے پردے ہٹ چکے تھے، اب ایمان بالغیب نہیں تھا، وہ اللہ کی قدرت کو پہچان کر، دیکھ کر اس نے اسلام لیا. تو اب یہ بھی جو چیخ و پکار ہے ان کی، اگر انا کنا ظالمین کا جملہ اگر وہ آنکھوں پر سے پردے ہٹنے سے پہلے اگر اعتراف کر لیتے، تو ہم جس طرح کرتے ہیں ربنا ظلمنا انفسنا، اے اللہ ہم نے اپنے نفسوں پر ظلم کیا، وَإِن لَمْ تَغْفِرْ لَنَا وَتَرْحَمْنَا لَنَكُونَنَّ مِنَ الظَّالِمِينَ، اگر آپ ہمیں معاف نہ کریں گے، بخش نہ دیں گے، تو ہم نقصان اٹھانے والوں میں سے ہو جائیں گے.
تو یہ اعتراف ہم زندگی میں کریں تو فائدہ مند ہے. یہی اعتراف انہوں نے ناکم نا ظالمین کا وہ حقیقت کھلنے کے بعد کی تو ان کی اس حقیقت کو قبول نہیں کیا گیا. پھر آگے اللہ رب العزت فرماتے ہیں, کب تک وقت ہے؟ اب آگے اللہ رب العزت فرماتے ہیں فَلَنَسْأَلَنَّ الَّذِينَ أُرْسِلَ إِلَيْهِمْ